ہمارے شہر کا فخر جس کی آواز وطن گونج اگیار ممالک میں گونج رہی ہے، اللہ نے بے پناہ عشتوں سے نوازا ہے، برادر مکرم جناب محترم محمد ریحان روفی صاحب آپ سے ملتمس ہوں تشریف لائیں اور بحضور سرور کون مقام میں حاضری پیش فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری انتہائی خوشبختی کہ آج بڑے عرصے بعد سادات اکرام کے حکم پہ ایک ولی کامل کے آستانے پہ حاضری ہو رہی ہے۔ اللہ رب العزت میرا آنا، آپ سب کا آنا، جمع ہونا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ آغاز، آئیے، آپ سبھی جانتے ہیں کہ ہم درود اہل بیت سے کرتے ہیں اور آج بھی حسب معمول اسی سے ایک دو اشعار سادات کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسی سے کرتے ہیں۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، بے شک آہستہ پڑھے لیکن پڑھے، ضرور شامل ہو جائیے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي شوا سيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سرکار دو جہاں پر سب کا درود ہے۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي شوا سيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اللہ کے شیر ہے درے، اللہ کے شیر ہے درے، کرار پر درود، اللہ کے شیر ہے درے، کرار پر درود، حسرت حسن حسین کے کردار پر درود۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی شوا سیدتنا فاطمة و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آلہ و صحبہ و بارک و سلم۔ زہرا پہ بھیجتے جو، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، بی بی زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، سچے غلام مصطفیٰ ہے، ایک نام ہے۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا
سیدتنا فاطمہ سیدتنا زینب سیدتنا حسن سیدتنا حسین والا آلہ وصحبہ وبارک وسلم ہمارے درباری عالیہ کے آفیشیل فیس بک پیج اور صاحبزادگان کے پیج کو لائک کریں اور فالو کریں اور آفیشیل یوٹیوب اکاؤنٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔